अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं मिजाज आली बख़ैर होंगे। आज हम आपके लिए अनीला परी की हाज़िरी का अमल लेकर के हाज़िर हुए हैं। बहुत दिनों से मुझसे फरमाइश हो रही थी कि आपके चैनल पे मोहब्बत के तावीज़ात भरे पड़े हैं और अदावत के भी हैं, हर तरीके के अमलियात हैं आपके चैनल पे, लेकिन हाज़िरी के अमलियात तावीज़ात बहुत कम मौजूद हैं। तो बहुत ज़्यादा इसरार हो रही थी। तो आज मैं जिस परी से मैं ख़ुद काम लेता हूँ उस परी का अमल बता रहा हूँ। ये परी मुझे किसी ने ट्रांसफ़र की थी, मैंने इस परी का अमल नहीं किया। अगर मैं अमल करता तो इससे हम बिस्तरी शर्त अव्वल है, लेकिन ये मैंने नहीं किया है। किसी बुज़ुर्ग ने किया था और उन्होंने मुझे तस्ख़ीर करके इस परी को दिया है मुझे, और मैं इससे काम लेता हूँ। इसका अमल मैंने नहीं किया, ये मैं पहले आपको बता देता हूँ। एक बुज़ुर्ग का अता करदा है, अमल भी है और हाज़िरी भी है और परी भी है। वो सारी चीज़ें हैं मेरे पास। मैं हर चीज़ यूट्यूब पे आपको नहीं बता सकता, लेकिन अमल मैं बताऊँगा आपको कि अनीला परी की हाज़िरी का अमल किस तरीके से लिया जाता है, इसको कैसे हाज़िर किया जाता है। अमलियात की दुनिया में छोटी छोटी चीज़ें भी बहुत अहमियत रखती हैं। अगर कोई छोटी सी भी ख़ता हो जाए तो रजात का मसला होता है, अमल की रजात हो जाती है। करने वाला या तो पागल हो जाता है या मर जाता है या बीमार हो जाता है या उसके हज़ारों तरीके के नुकसानात हो जाते हैं। जानी माली दोनों तरीके से नुकसान होते हैं। अगर किसी उस्ताद की इजाज़त न हो और कोई बंदा ऐसे ही कर ले तो दोनों तरीके से नुकसान होते हैं। लेकिन जो जिगर वाले हैं, जिनके अंदर हौसला मौजूद है, जो डरते नहीं हैं, वो इस अमल को अंजाम दे सकते हैं। मैं पहले आगाह कर देना चाहता हूँ कि जो कमज़ोर दिल हज़रात हैं वो इस अमल को बिल्कुल भी ना करें, वरना अगर वो खौफज़दा हो गए, उनके अंदर खौफ तारी हो गया तो इसका फ़ायदा कम, नुकसान ज़्यादा हो जाएगा। तो इसलिए हालांकि इससे कोई ख़तरा नहीं है किसी को, लेकिन डरने पे ख़तरा है। अगर आप डर जाएंगे तो अनीला परी तो हाज़िर होगी, मगर आपको डरना नहीं है। बाकायदा जब वो हाज़िर होगी तो उसके साथ में हम बिस्तरी करना है। वो तलब हम बिस्तरी होगी। हम बिस्तर होने के लिए वो मुतमन्नी होगी, अपनी ख्वाहिश ज़ाहिर करेगी। हम बिस्तर होने के लिए वो आपसे कहेगी, बाकायदा हम बिस्तर होने के लिए। और इतनी बला की खूबसूरत ये परी है कि जो देख ले उसकी आँखों में रंग भर जाए। इतनी खूबसूरत परी है कि आँखों में रंग भर जाए, दुनिया की हर चीज़ इसके आगे फीकी पड़ेगी। इतनी खूबसूरत, इतनी बला की चीज़ है ये ऐसी मखलूक है कि जो वाकई काबिल दाद व तहसीन है। आपको खुदा की कुदरत याद आएगी कि वाकई खुदा ने कैसी कैसी चीज़ें इस कायनात में तख्लीक फरमाई हैं, खल्क़ की हैं, पैदा की हैं। अनीला परी उनमें से एक है। इतनी खूबसूरत है कि मैंने आज तक इतनी खूबसूरत इस दुनिया में कोई औरत नहीं देखी, कोई लड़की नहीं देखी इस दुनिया में। ये अजब ही मखलूक है, ये दूसरी मखलूक है, ये आग से पैदा होने वाली मखलूक है। इसका चेहरा चमकते हुए चाँद की तरह से है। मैंने इसका मुशाहिदा किया है, मेरे पास मौजूद है, मैं जानता हूँ। अगर आप भी इसको हाज़िर करना चाहते हैं बैक वक्त, ये कई जगह पे आपकी मदद कर सकती है। तो इस अमल को जो मैं अभी बताने वाला हूँ बहुत ही पावरफुल अमल है। इसको करने के लिए जिगर वाला आदमी चाहिए, दिलदार आदमी चाहिए। ऐसा ना हो कि कोई भी करने बैठ जाए तो भाई इसकी गारंटी मैं नहीं लेता कि उसका अमल कामयाब होगा कि नहीं होगा, लेकिन जो करे हिम्मत वाला हो करे। मेरी तरफ से बिल्कुल इजाज़त है उस बंदे को जो मेरे चैनल से जुड़ा हुआ है। अनीला परी की हाज़िरी, इसके लिए बस इतना ही कहना काफ़ी है कि मैंने इससे खूबसूरत औरत इस दुनिया में नहीं देखी, इससे खूबसूरत लड़की इस दुनिया में नहीं देखी। शर्त अव्वल ही हम बिस्तरी है। जब भी आप इसको तलब करोगे ना, वो पहला काम यही करना है कि आपको हम बिस्तरी करना पड़ेगा इसके साथ में। उसके बाद में दुनिया का जायज़ नाजायज़ कोई भी मसला हो ना, ये सारे मसले हल करेगी। लेकिन शर्त अव्वल है हम बिस्तरी शर्त है। ठीक है जी, हम बिस्तरी शर्त है। मैं इससे ज़्यादा काम नहीं लेता, ये भी मैं आपको बता दूँ। मैं इससे काम ही नहीं लेता, या यूँ कहूँ मैं इससे काम ही नहीं लेता, लेकिन ये मेरे पास मौजूद है। तो अब इसका अमल कैसे करना है, इसके लिए आपको एक अमल करना पड़ेगा। ये मंत्र है, इसकी ज़कात अदा करनी पड़ेगी। ये मंत्र आपको सिर्फ 3 दिन याद रहे, 1 घंटे 2 घंटे में नहीं होगा। ये 3 दिन का अमल है। ये करना क्या है मैं सारी चीज़ें बताऊंगा। 3 दिन का अमल है। करना यह है कि आपको एक लाल कपड़ा ले आना है मार्केट से,
یاد رہے پہلے سے استعمال شدہ نہ ہو. استعمال شدہ کپڑے کو، استعمال شدہ کسی بھی طریقے کے کپڑے کو آپ استعمال نہیں کر سکتے ہیں. جو پہلے سے مستعمل ہے، جس کا استعمال ہو چکا ہے، مستعمل جو ہو چکا ہے، جس کا استعمال ہو چکا ہے، اس کپڑے کو آپ بالکل بھی نہیں یوز کر سکتے، اس کا استعمال بالکل بھی نہیں کر سکتے. آپ جو کپڑا پہلے سے استعمال ہو چکا ہے اس کو نہیں، مارکیٹ سے آپ کو نیا کپڑا لانا ہے. اب کپڑا 1 میٹر بھی ہو سکتا ہے، آدھا میٹر بھی ہو سکتا ہے، یا آپ ایک لال رومال بھی لے کر کے آ جائیں، لیکن پورا سرخ ہونا چاہیے، پورا سرخ ہونا چاہیے. ایک لال رومال ہو یا ایک لال کپڑے کا ٹکڑا ہو، وہ آپ کو لے آنا ہے. اور لانے کے بعد میں آپ کو 3 نیبو لے لینا ہے. 3 نیبو، لال رومال اور 3 نیبو. 3 نیبو لے کر کے، لال رومال لے کر کے آپ کو سامنے بیٹھ جانا ہے. سامنے بیٹھ جانا ہے رکھ کر کے، یہ لال رومال اور نیبو کو سامنے رکھ کے بیٹھ جانا ہے. آپ ایسے کمرے کا انتخاب کریں جس میں لوگ نہ موجود ہوں، کوئی اور نہ موجود ہو. تھوڑا بہت سامان ہوگا بھی تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن کوئی موجود نہ ہو، کوئی بشر موجود نہ ہو، کوئی انسان موجود نہ ہو، بذات نفس نفیس کوئی انسان موجود نہ ہو سوائے آپ کے. اندھیرے کے وقت میں کرنا، اندھیرا کر کے کرنا ہے. یاد رہے اندھیرا کر کے کرنا ہے، آپ کو اجالا بالکل نہیں کرنا ہے، اندھیرا کر کے کرنا ہے. اور اس کا بفور کیا ہوگا پتہ ہے آپ کو؟ آگ جلا لینی ہے، اپنے پاس میں رکھ لینا ہے. آگ جلا کر کے اس میں دال چینی بھی بولتے ہیں، دال چینی اور جو، دال چینی اور جو کے دانے ہوتے ہیں، دال چینی اور جو، 2 چیز کو جلانا ہے آپ کو. جب آپ یہ عمل کر رہے ہوں تو 2 چیز آپ کو جلا کے رکھنا ہے. اور نیبو اور لال رومال بند کمرے میں آپ کو سامنے رومال رکھنا ہے، بچھانا ہے، یا ٹکڑا رکھنا ہے لال. اس کے بعد میں اس کے اوپر آپ کو 1 نیبو اٹھانا ہے. 1 نیبو، یاد رہے 3 نیبو لینے ہیں. 1 نیبو اٹھانا ہے اور 1 نیبو پہ منتر پڑھنا ہے. میں منتر پڑھ کے بتا دیتا ہوں. نیل کاٹھی رب نے مارا. میں پڑھ کے بتا رہا ہوں. نیل کاٹھی رب نے مارا، مکھ تیرا سب سے نرالا، انیلا پری کو حاضر کر، او میری بیوی تو میرا سالہ. میں پھر سے منتر پڑھ رہا ہوں. نیل کاٹھی رب نے مارا، مکھ تیرا سب سے نرالا، انیلا پری کو حاضر کر، او میری بیوی تو میرا سالہ. اس کو آپ کو منتر کو 111 بار پڑھنا ہے. 111 بار پڑھ کر کے نیبو پہ پھونک مارنا ہے. نیبو کو رومال کے اوپر رکھ دینا ہے. دوسرا نیبو اٹھانا ہے، پھر پڑھنا ہے نیل کاٹھی رب نے مارا، مکھ تیرا سب سے نرالا، انیلا پری کو حاضر کر، او میری بیوی تو میرا سالہ. 110 بار آپ کی پڑھنا ہے. پہلے آپ کو 111 بار پڑھنا تھا، اب کی بار آپ کو 110 بار پڑھنا ہے. پھونک مارنا ہے نیبو پہ، رکھ دینا ہے رومال پہ. پھر تیسری بار پڑھنا ہے نیل کاٹھی رب نے مارا، مکھ تیرا سب سے نرالا، انیلا پری کو حاضر کر، او میری بیوی تو میرا سالہ. اس کو 109 بار پڑھنا ہے. ٹھیک ہے جی، 109 بار. اس کے بعد میں نیبو پہ پھونک مارنا ہے، نیبو کو رکھ دینا ہے. اتنا کرنے کے بعد میں آپ کو لال کپڑا سمیٹ لینا ہے اور اس کو لال دھاگے سے کر کے باندھ دینا ہے. جیسے پوٹلی بنائی جاتی ہے، پوٹلی آپ سمجھتے ہیں، گٹھری پوٹلی چھوٹی جو ہوتی ہے گٹھری، اسے پوٹلی بولتے ہیں. پوٹلی بنا لینی ہے لال دھاگے سے، اٹھا کے رکھ دینا ہے کہیں اپنے گھر میں کہیں پہ بھی. دوسرے دن اسی وقت، اسی ٹائم، اسی کمرے میں، اسی جگہ پہ آپ کو آگ جلانی ہے، بپھور دینے ہیں جو کے اور دار چینی کے. ٹھیک ہے، جو اور دار چینی کے بپھور جلانا ہے، یعنی آگ میں ڈالنا ہے جو اور دال چینی. اس کے بعد میں پھر عمل آپ کو شروع کرنا ہے. اسی نیبو کو کھول کے نکال کے رکھ لینا ہے. پھر اسی نیبو پہ آپ کو یہ منتر پڑھنا ہے. پہلے 111 بار، پھر پھونک مارنا ہے، 1 نیبو کو رکھنا ہے، پھر 110 بار پھونک مارنا ہے، نیبو کو رکھنا ہے، پھر 109 بار آپ کو پڑھنا ہے، پھونک مارنا ہے. پھر اسی طرح سے آپ کو رکھ لینا ہے. تیسرے دن پھر آپ کو یہی عمل کرنا ہے. تیسرے دن تیسرا نیبو، جب آپ تیسرے نیبو پہ پڑھ کے پھونک ماریں گے تو تیسرا نیبو جیسے ہی آپ رکھیں گے وہ آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گی. بلا کی خوبصورت، پورے کمرے میں روشنی ہو جائے گی اور ایک خوشبو سے بھر جائے گا پورا روم، پورا کمرہ خوشبو ہو جائے گا. ایسی خوشبو کہ آپ نے پوری زندگی میں کبھی سونگھی نہیں ہوگی. آپ مدہوش ہو جائیں گے. پہلی شرط اس کی ہے کہ وہ آپ سے ہم بستری کرے گی. اسی جگہ پہ، جس جگہ آپ بیٹھے ہیں اسی جگہ پہ وہ ہم بستری کرے گی. اس کے بعد میں جو ہم بستری سے فارغ ہو جائے گی، جب آپ اس کو خوش کر دیں گے تو پھر وہ خوشی میں جھوم اٹھے گی اور بولے گی بتائیے مجھ سے آپ کیا چاہتے ہیں، میں آپ کے لیے کیا کر سکتی ہوں. تو آپ جو بولیں گے نا،
وہ کام کرے گی۔ پھر جب آپ کو اس کو حاضر کرنا ہو تو اسی منتر کو صرف 111 بار پڑھنا ہے، نیبو لینا ہے 3 اور پڑھ کر کے سامنے رکھنا ہے، پری حاضر ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے آپ کو جب بھی حاضر کرنا ہو اسی طریقے سے کیجئے، کامیابی ملے گی۔ اور اس میں کوئی شرط نہیں ہے، کوئی پرہیز نہیں ہے، کوئی حصار نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، آپ کیجئے، کامیابی ملے گی۔ ملتا ہوں کسی اور ویڈیو میں، اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔